कुरान में लिखा हुआ है ना कि नसीहत तो वही कबूल करते जो अक्ल वाले हों। हाय हाय। दो आदमी इलेक्शन लड़ रहे हैं जी, दोनों में से अगर जिसने ज्यादा मेहनत की है, जिसने ज्यादा लोगों से कांटेक्ट किया है, लेकिन जिसको ज्यादा यकीन होगा, मुस्बत सोच होगी, उसके साथ दुआएं होंगी, वो जीत जाएगा। टारगेट मेरा ये है कि मैं बिलियनियर बन जाऊं, तो फिर फेथ में मिलावट आ गई। हाँ ज़ाहिर आ गई। इसमें आप यूज कर देते हैं लोग, लेकिन कुछ लोगों की ड्यूटी है कि वो ज्यादा पैसा लें, इंडस्ट्री लगाएं ताकि लोगों को रोजगार मिले। कुछ लोगों की ड्यूटी है ये। हाँ, ये मतलब उनकी इबादत वही है कि वो हजारों लाखों लोगों को रोजगार दें। नहीं, वो बहुत फेस बड़ी की ताकत। ताकत, क्योंकि मैंने आपकी चीजें देखी, मैं आपके यहाँ तशरीफ लाने से पहले मैं देख रहा था, आपने फेथ को बहुत ज्यादा ग्लोरीफाई किया। फेथ क्या है? अल्लाह पे ईमान जो है ना, अल्लाह पे फेथ, अल्लाह पे ईमान। असी ते और सारा अपने कुछ छड़ देने अल्लाह मियां ते पहले ही छड़िया है। अल्लाह अपने कानूनों पे काम करता है, हाँ अपने कानूनों पे। हाँ जी, अजली अब्दी अटल कानून नेकी के उसने अल्लाह बना अकबर। दिए वाह और वाह वाह। जो बुराई के बना दिए। जिसने नेकी पे काम किया यहाँ भी फायदा और अगली दुनिया में भी। जिसने गुनाह पे काम किया, बुराई पे फायदा हुआ, क्योंकि रिश्वत ली या डाका मारा या कोई और हराम काम, वक्ती फायदा, लेकिन बाद में प्रॉब्लम, परेशानियां, ज़हनी बीमारियां, फैमिली खराब हो गई, बच्चे खराब हो गए। ठीक, तो अगर आप कुरान पे फेथ रखते हो, रिज़्क़ हलाल में 20 गुना ज्यादा बरकत आ जाती है। जैसे अल्लाह ने कहा है ना कि जिसने एक पैसा अल्लाह की राह में दी, उसकी मिसाल ऐसे अनाज का एक दाना, उस पर 7 बालियां लेंगे, हर एक पे 100 दाने हों, यानी ये अल्लाह इतने परसेंट मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो आप फेथ रखें उस पर, कुरान पे भी इसने जो बात कही है सच है। और ये सारा पैगाम जो मैं बता रहा हूँ एक एक जगह पे मौजूद है। बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल अल्लाह के दोस्तों को ना रंज होगा ना अल्लाह हुस्न। हुस्न है मैं डर और अफसोस में लेता हूँ। ओए ओए ओए। ठीक है ना, आप जो भी, कुरान बहुत कीमती चीज है, लेकिन इनको अल्लाह समझ जो है, कुरान में लिखा हुआ है ना कि नसीहत तो वही कबूल करते जो अक्ल वाले हों। हाय हाय। ठीक है, तो मैं जब ये इसकी तशरीह ढूंढने चला, दाएं बाएं देखा कैसे भी आसान, तो मुझे एक अफलातून की मिल गई जो जिसने बहुत सी गलतियां भी की हैं। सब लोग गलतियां करते हैं, मैं भी करता हूँ, आप भी करते होंगे, हम सीखते हैं उनसे, डेवलपमेंट का तरीका है, लेकिन वक्त के साथ कम हो जाती है। अफलातून ने कहा जिस दिन मुझे पता चला कि लोग मेरी बात को अपनी समझ तक ही समझ सकते हैं, मैंने अपनी बात की तशरीह करनी छोड़ दी। अरे अपनी समझ तक समझेंगे तो मैं फिर क्या उसी लेवल तक समझेंगे। अरे मैं किस तरह मैं अब फिर दूसरी कैसे पढ़े बताऊं? हुए को मैं एमए की बातें बता हाँ दूं? हाँ हाँ। तो इसलिए ये लोगों का जो लेवल है, उनका दीनी शऊर है, मुस्बत सोच, रजायत पसंदी, जो यकीन का इल्म है, वो कोई नहीं है। तो ये गरीब क्या बातें समझेंगे? ये एग्जैक्टली उसी तरफ। और आप बहर उस्ताद के पूरे लेवल की, बहुत बड़े लेवल की तरक्की कर सकते हैं, यकीन जानिए। इंडिविजुअल लेवल पे बगैर उस्ताद के। जी, मेरी किताब रूहानियत, दानिश और हकीकतें, उसका जी, 90% 95% इसी पे है। इसी के ऊपर है। ठीक है, आप बहर उस्ताद की वर्क करें, लेकिन अल्लाह पे यकीन, ईमान जब आपका आ जाएगा तो ये एक इतना सा पत्थर जैसा होता है ना, शुरू होते हैं, फिर एक बड़ा पत्थर, फिर एक चट्टान, फिर ये पहाड़ बन जाता है। हम लोगों को एस्केप गोट मिल जाता है यहाँ पे, जिन लोगों के साथ हम काम करते हैं पाकिस्तान में और इर्द गिर्द, तो वहाँ पे वो यकीन उनको बहुत ज्यादा होता है, लेकिन साथ एफर्ट नहीं जुड़ी होती। वेरी राइट, बैलेंस नहीं होता। तो वो फिर सिर्फ यकीन जो है वो तो कहीं नहीं लेके जाएगा ना। तो देखिए, आप पहले जितने भी आप पढ़ें, जितनों को, वो कहते हैं कि आप पहले असबाब करें पूरे, फिर आप दुआ करें। तो ये ज़रूर है कि अगर आप पहले दिन से ही तवक्कल आपने सिर्फ रख लिया कि अल्लाह करेगा, नहीं, इसको प्रैक्टिस से पुख्ता करना पड़ता है। आपने एक बात कोई बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़ के कोई काम किया जिसके बज़ाहिर इम्कान 50-50 थे, तो यकीन करें ये पढ़ने से आपके 90% हो जाते हैं, लेकिन बताएं मत। दूसरी बार किया, तीसरी बार आपका यकीन बैठ जाता है, फिर अजीब अजीब काम ऐसे हो जाते हैं, अरे अल्लाह, नामुमकिन किस्म के। तो आप मैं इशारे दे रहा हूँ, लेकिन ये इशारे अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो ये बड़े पावरफुल, बेपनाह पावरफुल। अच्छा, फेथ से पहले आपने एक चीज़ बताई कि आपने अपने असबाब पूरे करने हैं। यहाँ पे हम लोग देखते हैं, मेरे अपने साथ भी ये बहुत एक्सपीरियंस रहा
کہ میں نے اپنا پورا اسباب اپنی طرف سے پورے کیے، لیکن میرا جو سپروائزر تھا یا سیٹ تھا یا جو بھی تھا اس نے کہا کہ فار می اٹس جسٹ 20%، تو تیرا ہوئے گا 100%، میرے واسطے ہے 20% ہے گا. تو پھر اس وقت فیتھ کہاں جائے گا، اور میرے اسباب یہ کون ڈیسائیڈ کرے گا کہ میں نے اپنا 100% جو ہے وہ دے دیے، اب پوائنٹ ہے کہ اب میں فیتھ کی طرف جاؤں گا. یہ ایک بہت بڑی کنفیوژن ہے جو اب معذرت کے ساتھ جو اسپرچل ہیلرز فیتھ کی بہت زیادہ بات کرتے ہیں، اس میں میرے جیسا بندہ اس پہ کنفیوز ہو جاتا ہے کہ فیتھ کتنا ہے اور ایفرٹ کتنی ہے. دیکھیے ایک آدمی ہے، 2 آدمی الیکشن لڑ رہے ہیں جی، ان میں سے دونوں میں سے اگر جس نے زیادہ محنت کی ہے، جس نے زیادہ لوگوں سے کانٹیکٹ کیا ہے، زیادہ پیسہ خرچ کیا ہے، اب دونوں ایکول ہیں اس چیز میں، لیکن جس کو زیادہ یقین ہوگا، مثبت سوچ ہوگی، اس کے ساتھ دعائیں ہوں گی، وہ جیت جائے گا. جنگوں میں ہمیشہ دعائیں کروائی جاتی تھی، اب پرانی جنگیں جی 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 ہر دفعہ. ابھی بھی انہوں نے یہ تہجد کی نماز کے بعد 8 اپریل کو انہوں نے اٹیک کیا تھا، پتہ ہے نا آپ کو؟ جی جی جی. اور تو یہ پختہ یقین ہے یہ چیز ہوگی، ضرور ہوگی، لیکن انرجی سے ٹکراتی ہے، جو فٹیسٹ ہے وہ جیت جاتا ہے. سمجھایا آپ کو؟ تو آپ کی اگر انرجی ایکول ٹو 1 کروڑ روپے جمع کرنے کی ہے تو آپ کو 20 کروڑ نہیں ملیں گے ابھی. ٹھیک ہے، آپ سٹیپس میں کام کریں کہ پہلے آپ میں نے جی 1 کروڑ 1.5 کروڑ 2 کروڑ جوڑنا ہے، پھر میں اگلے سٹیپ میں، اور یقین کریں کہ 1-2 بیریئر ہوتے ہیں، ان کے بعد بڑے سے بڑا کام ہو جاتا ہے. اس کو نیچے سے شروع کریں. فیتھ کو پہلے دن آپ نے نہیں کہنا ہے کہ اللہ، وہ میراثی کی آپ نے مثال سنی ہے جو چھت پہ کھڑا ہو گیا تھا کہ شب قدر کو اللہ بھی یہ سونے کے بنا دے. ساری رات لگا رہا، دیکھا صبح ہونے والی ہے، اللہ سونے کا بنا دے، اللہ سونے کا بنا دے، اللہ سونے. جب دیکھتے صبح ہونے والی ہے تو سائڈ پہ کوئی لکیر بھی آ گئی، تو کہتا ہے نہیں بنانا، ساری رات جاگا ہوا تھا، تھکا ہوا تھا، کہتا ہے نہیں بنانا، ٹھا دے. ٹائم تھا دعا قبول ہونے کا. تو ہم پہلے دن ہی بیٹھ کے تھے یہ سارا چھت سونے کا بنا دیں. بھائی آپ سٹیپ بائی سٹیپ کام کریں. فیتھ کسی بھی چیز کو، مطلب ہیلنگ کرتے ہیں میرے اسٹوڈنٹ، میں نے کتنوں کو بتایا ہے، میں نے کہا شروع میں آپ سردار اور چھوٹے موٹوں کا کریں، اللہ پھر آپ بڑوں میں جائیں. آپ کا جب یقین بیٹھ جائے گا تو پھر آپ کے اندر جو انرجیز ہیں وہ بھی ایکٹیو ہو جاتی ہیں. یہ کتنا امپورٹنٹ ہے کہ آپ سٹارٹ میں ہی آپ نے یہ سوچنا شروع کر دیا ہے کہ میں نے ہیلنگ کرنی ہے، یا سٹارٹ میں ہی سوچنا شروع کر دیا کہ میں اپنا فیتھ پختہ کرنا ہے اور ٹارگٹ میرا یہ ہے کہ میں بلینئر بن جاؤں، تو پھر فیتھ میں ملاوٹ آ گئی. ہاں ظاہر آ گئی. اس میں آپ یوز کر دیتے ہیں لوگ، اور کیا ہے لوگوں نے. یہ نپولین ان کی کتابیں پڑھیں، دوسروں کی پڑھیں، انہوں نے اس پہ کافی کام کیا ہے. پھر اور بہت سے تھے، ڈیوڈ شواس تھا، ان لوگوں نے. اس میں بھی آپ کامیاب ہو جاتے ہیں، لیکن یہ آخر میں جا کے آپ ڈھیر پہ بیٹھے رو رہے ہوتے ہیں سونے کے، کیونکہ آپ کے نہ گروپ کے ساتھ رابطہ ہوتا ہے، آپ کا مقصد ٹھیک نہیں ہے. تو دین کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کو ساتھ لے کے چلیں، ماں باپ کو، فیملی کو، دوستوں کو، ان کو. تو ہمارے بھی یہاں مسئلہ ہے کہ آپ گلبرگ میں کتنے بوڑھے بیٹھے ملیں گے، پیسہ بڑا کما لیا، لیکن بچے ان کو نہیں ملتے ہیں، بیویاں ان کو نہیں ملتی، 1.5 2 ارب کی کوٹھی میں بیٹھے ہوئے، ملنے آتے ہی نہیں، ملنے کوئی نہیں آتا. سب کو لے کے چلے نا. تو یہ جو ہوتے ہیں، آپ فیتھ اگر رکھ لیتے ہیں کہ مجھے $1 ارب چاہیے، مل سکتا ہے، لیکن جب آپ پہنچتے ہیں پتہ لگتا ہے یار میں اچھی سے اچھی لائف گزاروں، تو مطلب پاکستان میں آپ 12 لاکھ میں گزار لیں گے. میں مثال دے رہا ہوں، شراب آپ نہ پیتے ہوں، روز پارٹیاں نہ کرتے ہوں، ٹھیک ہے نا، 14 میں گزار لیں گے. اب میں نے $1 ارب کرنا کیا ہے؟ گدوں میں بیٹھ کے بڑا گدا بننا ہے. پہلے میں چھوٹا تھا، پونی جو ہوتا ہے اس کا بیبی ڈنکی، اس کے بعد میں بڑا گدا بن گیا. یہی بات ہے، پیسہ آپ نے کتنا کرنا ہے. لیکن کچھ لوگوں کی ڈیوٹی یہ ہے کہ وہ زیادہ زیادہ پیسہ لیں، انڈسٹری لگائیں تاکہ لوگوں کو روزگار ملے. کچھ لوگوں کی ڈیوٹی ہے. ہاں، یہ مطلب ان کی عبادت وہی ہے کہ وہ ہزاروں لاکھوں لوگوں کو روزگار دیں. اللہ. ہمارے شریف آدمی تبلیغی جماعت والے انہیں پکڑ کے ادھر لگا دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہمارا کاروبار ضائع ہو رہا ہے، نہیں ادھر تم کرو. بھائی وہ اپنا کاروبار کریں، 5 وقت نماز پڑھ لیں کافی ہے، ٹھیک ہے نا. لیکن یہ بیلنس آپ نے رکھنا ہے، خود رکھنا ہے. بری بات نہیں ہے پیسہ، لیکن پیسے کو آپ نے اللہ کا حصہ نکال لیں. اللہ نے مال و دولت سے نہیں رکھا ہے، لیکن اللہ سے زیادہ پیارا رکھنے سے.
منع کی. یہ امپورٹنٹ بات تو یہی جی جی اس کو پیارا رکھنے سے منع نہیں کیا ہے, لیکن اللہ سے زیادہ پیارا نہیں. تو لیکن ہمارے ظاہر ہے ہر قدم کنفیوژن ہے. ٹھیک ہے, پوچھیں کسی آپ اچھے خاصے عالم سے کہ پیسے کیا ویلیو, وہ کہے کہ یہ لعنت ہے. کس نے کہا ہے, کہاں سے نکلا؟ پیسہ نہ ہو تو میزری جتنی ہے, بیوی بچوں کے جھگڑے, مطلب بھائیوں کے آپس میں جائیداد کی تقسیم پہ, کیونکہ ان کو گزارا نہیں ہو رہا ہے. اور بالکل 80-90% پرابلم ہمارے ملک میں غربت کی وجہ سے. غربت کی وجہ سے, غربت جو ہے اس کو آگیا کہ وہ شرک کی طرف لے جاتی ہے. لیکن یہ کہیں گے نہیں یہ پیسہ ہے ہی کوئی بری بات ہے, اچھی نہیں ہے, بس عبادت کیے جاؤ, نماز پڑھو, تہجد پڑھو. اور جو کہہ رہے ہیں وہ اپنے پاس سوکھے ہیں, ان میں جو بڑے چلے گئے لینڈ کروزر ان کے پاس ہیں, نچلے بیٹھے ہوئے ہیں کہ اسی دوڑ میں لگے ہوئے ہیں. وہ اس میں جو اسپریچل ہیلر ہے, اس قسم کا جو آدمی, وہ بھی ہمیں وہ والا پسند آتا ہے جو ذرا ہائی پروفائل ہو, ذرا ششکا اس کا ہو, تو اس کو ہم زیادہ اس کو ساتھ لے کے چلتے ہیں.